اسلام اسلام کے پس منظر میں پس منظر میں پس منظر میں وَقُلْ جَا الْحَقُّ وَزَاقِ الْبَاطِلِ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ ظَهُورًا تو کسٹمر آفیسر مجھے پوچھنے لگا کہ آپ جہاد میں مانتے ہیں؟ میں بولا بے شک میں مانتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام بھی کہتے ہیں بائبل کے اندر کہ جدوجہد کرو, میں جدوجہد میں مانتا ہوں. آپ کے عیسیٰ علیہ السلام بھی. اور پھر وہ کہنے لگے کہ آپ مانتے کا جھڑا کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کس کانٹیکسٹ میں ہیں, کیا وجہ کے لیے کوئی لڑنا چاہتے ہیں. لیکن آپ کے بارے میں جھگڑے کے بارے میں ضرور لکھا ہوا ہے. اگر آپ پڑھیں گے بک آف نمبرز چیپٹر نمبر 31, بک آف نمبرز چیپٹر 32, بک آف لیویٹیکس چیپٹر نمبر 31, گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 19, گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 22, اور حوالہ دینے لگا میں. اور عیسیٰ علیہ السلام کہتے کہ یہ تلوار لو, اپنے شاگرد سے کہتے یہ تلوار لو اور جا کے لڑو. تو آپ کے عیسیٰ علیہ السلام کہتے کہ لڑو. اور اس میں بائبل کا حوالہ دینے لگا تو الحمدللہ وہاں 8-10 کسٹم آفیسر جمع ہو گئے. اور میں ایک چھوٹی سی تقریر دینے لگا. میں نے میرے آرگنائزر سے کہا, جو لوگ مجھے ایئرپورٹ پہ لینے آئے تھے, میں نے موبائل پہ فون کر کے کہا آپ فکر مت کرو میں ذرا دعویٰ کر رہا ہوں. کیونکہ میں نے استعمال کیا قرآن مجید کی آیت تعالی ولا قلم سوا ام بین بینکم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم یکساں ہے. مجھے جہاد کے بارے میں ہندو سے بات کرنے میں کبھی بھی مشکلات نہیں پیش آتی, کبھی بھی نہیں. اللہ کا فضل الحمدللہ. کیوں؟ کیونکہ میں ہندوؤں سے کہتا ہوں اگر آپ مہا بھارت پڑھیں گے, مہا بھارت اور قرآن کا اگر آپ مقابلہ کریں گے, تو مہا بھارت میں لڑنے کے جو ورسز ہے وہ قرآن مجید سے کہیں زیادہ ہے. آپ اگر کمپیئر کریں گے مہا بھارت جو کئی جلدوں میں ہے, اس کے اندر اگر آپ گنیں گے لڑنے کے کتنے آیتیں ہیں, کتنے ورسز ہیں, تو قرآن مجید کے مقابلے میں کئی زیادہ ہے. اور بھگوت گیتا جو ہندوؤں کی ایک مقدس کتاب ہے اور سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب, وہ ایک مہا بھارت کا حصہ ہے. مہا بھارت دو فیملی, دو رشتے داروں کے بیچ, کورو اور پانڈو کے بیچ ایک جھگڑا ہے. اور بھگوت گیتا میں ارجن کہتا ہے چیپٹر نمبر 1 ورس نمبر 43-44-45 کہتا ہے کہ میں اس جنگ کے میدان میں نہتا مرنا پسند کروں گا, لیکن اپنے رشتے داروں تو پوری بھگوت گیتا کے اندر ارجن کہتا ہے شری کرشن سے کہ میں میرے رشتے داروں کو قتل کر ہی نہیں سکتا, میں نہتا مرنا پسند کروں گا. اور یہ ساری بھگوت گیتا جو ہے وہ شری کرشن یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں ارجن سے کہ لڑنا اچھا ہے. ارجن کہہ رہا میں نہیں لڑوں گا شری کرشن. تو یہ ساری جو بھگوت گیتا ہے شری کرشن جنہیں وہ مانتے اوتار بھگوان کا, ارجن کہہ رہا ہے کہ میں رشتہ اور قتل کیسا کر سکتا ہوں. شری کرشن کہہ رہے نہیں آپ قتل کر سکتے. اگر میں کوئی ہندو سے کہوں گا کہ آپ کی بھگوت گیتا میں آپ کے بھگوان کہتے ہیں کہ اپنے رشتے داروں کو قتل کرو, تو اگر میں ایسا کہتا ہوں تو یہ شیطانی حرکت ہے. جب میں کہتا ہوں ہندوؤں سے جانے کے بارے میں کافی بار ذکر ہے, وہ ہندو کہے گا نہیں ذاکر بھائی وہ جو حق اور باطل کے درمیان جھگڑا ہے. تو میں کہتا ہوں قرآن میں بھی وہ ہے, اگر قرآن میں وہ ہے تو میں قرآن کے ساتھ کوئی بھی شکوا نہیں. جب میں کہوں گا اگر کہ آپ کے شری کرشن کہہ رہے کہ رشتے داروں کا قتل کرو, یہ شیطانی حرکت ہے. شری کرشن یہ کہہ رہے ہیں کہ جب حق کی بات آتی ہے تو آگے اگر آپ کے رشتے دار بھی ہے تو بھی حق کے لیے لڑو. جس طریقے سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آیت نمبر 135 میں,
حق کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے گواہی دو، چاہے وہ اپنے خلاف ہو، چاہے اپنے والدین کے خلاف ہو، چاہے اپنے رشتہ دار کے خلاف ہو۔ تو جب ہم پڑھتے ہیں بھگوت گیتا چیپٹر نمبر 1 شلوک نمبر 42 سے 44 45، ارجن کہتے ہیں کہ میں نہتا اس جنگ کے میدان میں مرنا پسند کروں گا لیکن اپنے رشتہ داروں کا قتل نہیں کر سکتا۔ امیجیٹلی کچھ شلوکا بعد چیپٹر نمبر 2 چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 2-3 شری کرشن فرماتے ہیں، اے ارجن آپ کب سے بزدل ہو گئے، اے ارجن تم بزدل کب سے ہو گئے۔ آگے فرماتے آپ ہاؤ کم یو ہیو بیکم امپورٹنٹ، امپورٹنٹ کا ترجمہ کیا کریں گے، نپنسک، میرا ترجمہ اگر صحیح ہے تو انگریزی میں لکھا ہاؤ کوڈ یو بیکم سو امپورٹنٹ، آپ ایسے بزدل کیسے بن گئے۔ شری کرشن کہہ رہے ارجن سے آپ نپنسک کب بن گئے، آپ کا فرض ہے کشتریا کا کہ جھگڑا کرنا۔ پھر آگے آپ جائیں گے شلوکا نمبر 31-32 میں شری کرشن کہتے ہیں ارجن سے کہ کشتریا کا فرض ہے، اس کا دھرم ہے لڑنا، اور گرو ہے اس کشتریا پہ ملتا ہے لڑنے کے لیے، اگر آپ لڑیں گے تو ہی آپ سورگ میں جا سکیں گے۔ اور کئی لوگ، کئی جو اسلام کے خلاف جو لوگ کتاب لکھتے ہیں، وہ ایک حدیث پیش کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحیح بخاری جلد نمبر 4 حدیث نمبر 46-46، اس میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی جہاد کرتے ہوئے اس کا قتل ہو جاتا ہے تو وہ جنت میں جائیں گا، اور اگر وہ زندہ لوٹتا ہے تب اسے اس جنگ کے دولت ملتی ہے۔ تو کئی لوگ اس حدیث کی بنیاد پہ اسلام کے خلاف ہے اور کہتے ہیں یہ کیسا مذہب ہے، اگر آپ لڑیں گے اور قتل ہو جائیں گا جنت پائیں گے، تو یہ کیسی کتاب ہے، کیسا قرآن ہے، کیسی حدیث ہے جہاں لوگوں کو لڑنے پر مجبور کر رہا ہے، کہتا ہے جنت میں جائیں گے۔ افسوس کی بات ہے کہ یہ غیر مسلم اپنے خود کی کتاب نہیں پڑھتے۔ جب آپ بھگوت گیتا پڑھیں شلوکا نمبر 37 شلوکا نمبر 37 وہاں شری کرشن فرماتے ارجن سے، او کنتی کے بیٹے، اے اٹھو اور لڑو، جنگ کے میدان میں تمہارا قتل ہوگا تو آپ سیدھا سورگ میں جائیں گے، اگر آپ زندہ لوٹیں گے تو آپ کو اس جنگ کی دولت ملیں گی۔ ہو بہو صحیح بخاری کا ترجمہ۔ بھگوت گیتا چیپٹر نمبر 2 شلوکا نمبر 37، افسوس کی بات ہے کہ ارون شوری نے خود اپنی بھگوت گیتا نہیں پڑھی، اگر پڑھا ہوتا تو ضرور قرآن مجید میں نقص نہیں نکالتا، حدیث میں نقص نہیں نکالتا۔ کس نے ریٹ پیٹیشن فائل کیا تھا کلکتہ کے اندر کہ قرآن مجید کو بین کرنا چاہیے، چند سال پہلے آپ کو پتا ہوں گا کلکتہ میں ریٹ پٹیشن، قرآن مجید کو بین کرنا چاہیے کیونکہ قتل کرنے پہ لوگ کو کہتا ہے، اگر قرآن مجید بین ہوگا اس کے پہلے مہابھارت کو کرنا ہوگا۔ میں جانتا ہوں مہابھارت میں جو ذکر ہے وہ حق اور باطل کے درمیان، اچھی بات ہے، اور اکثر مذہبی کتاب میں آپ پائیں گے کہ کہاں نہ کہاں لڑنے کا ذکر ہے، لیکن یہ جھگڑا باطل کے خلاف ہے، اور اگر حق کے لیے لڑنا پڑے جان بھی جائے تو ساری مذہبی کتاب میں لکھا ہے کہ کوئی حرج نہیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ غیر مسلم یہ قرآن مجید کے آیتوں لے کے حوالہ دے کے کہتے ہیں قرآن کو پڑھیں گے اور گائیڈنس اور ہدایت قرآن مجید کے لیں گے، تعالوا الى کلمۃ سواء بینکم، آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے، اور ایک دم آسان ہے، مجھے کبھی بھی دشواری نہیں آتی، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔
ایک مومن کی اصل منزل آخرت کی منزل ہے اور ایک مومن کی اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ محترم ناظرین، میں آپ کا دینی بھائی حافظ عبد القدیر عمری کسی کو سمجھانے کے لیے پروگرام لے کر کے آ رہا ہوں فکر آخرت۔ کیجئے اپنے ہر عمل سے اللہ کو راضی تاکہ حاصل ہو جنت۔ دیکھیے یوم آخرت ہر بدھ رات 8:30 بجے اور دوبارہ دوپہر 12:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو کا۔ کتنی ہی بستیاں ہیں کہ ہم نے تباہ کر ڈالی جن پر ہمارا عذاب یا تو رات میں آتا تھا جبکہ وہ سوتے تھے یا دن کو جب وہ قیلولہ یعنی دوپہر کو آرام کرتے تھے۔ وہ کون سے اسباب تھے جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کو ہلاک کیا؟ وہ کون کون سے طریقے تھے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں کو ہلاک کیا؟ عوام کا اور ان کے حکمرانوں کا کیا جرم تھا؟ ان سوالات کا جواب حاصل کرنے کے لیے پیس ٹی وی اردو پر دیکھیے میرا پروگرام چند ہلاک شدہ قومیں۔ اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان کو ہم بتدریج اس طرح پکڑیں گے کہ ان کو معلوم ہی نہیں ہوگا۔ کس طرح اللہ کے عذاب کا شکار ہوئے وہ لوگ جو بہہ رہے تھے اپنی سرکشی کی رو میں، چند ہلاکت یافتہ قومیں۔ اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر۔ اسی لیے غیر مسلم بھی میری عزت کرتے ماشاءاللہ، کب بھی جب میں آؤں گا کسٹمز کے تھرو تو ہندو کر او یہ ذاکر نائک، جو بھی کہیں گا سچ کہیں گا، سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہیں گا۔ مسلمان ڈرتے ہیں منہ کھولنے سے، غیر مسلمان سے بات کرنے کو ڈرتے ہیں کہ میں اگر بات کروں گا تو غیر مسلم میرا دشمن بن جائے گا۔ کیوں دشمن بنے گا؟ حق سے بات کرو، پیار سے بات کرو، طریقے سے بات کرو، وہ آپ کی عزت کرے گا۔ آج اور ایک غلط فہمی ہے کہ اسلام زور پہ پھیلا، اور اس تقریر کے آخری میں اس سوال کا جواب دوں گا اور پھر تقریر ختم کروں گا۔ یہ جو غلط فہمی ہے کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا، اس کا جواب ایک محرک جس کا نام ہے ڈلیسی اولیری، وہ لکھتے ہیں ایک کتاب میں اسلام ایٹ دا کراس روڈ، پیج نمبر صفحہ نمبر 8 پہ وہ لکھتے ہیں کہ تاریخ گواہ ہے کہ یہ افواہ کہ مسلمانوں نے تلوار کے بل پر اسلام پھیلایا، یہ سب سے بے ہدا افواہ ہے جو محرک نے بار بار دہرائے ہیں۔ یہ افواہ جو مسلمانوں نے تلوار کے زور کے اوپر اپنا مذہب پھیلایا، یہ سب سے بے ہدا اور بنیاد افواہ ہے جو محرک نے بار بار دہرائے ہیں۔ آج ہم جانتے ہیں اندلس میں ہم مسلمانوں نے 800 سال راج کیا، ہم نے برابر سے دعوت نہیں دی۔ اس کے بعد کروسیڈرز عیسائی آئے، سارے مسلمانوں کو نام و نشان مٹا دیا، ایک مسلمان بھی کھلے طور پہ آزان نہیں دے سکتا تھا۔ ہم مسلمانوں نے عرب ممالک پہ 1400 سال راج کیے، اب بھی راج کر رہے ہیں۔ عرب ممالک پہ ہم مسلمانوں نے 1400 سال حکومت کی، کچھ سال کے لیے فرینچ آئے، کچھ سال کے لیے انگریز، 1400 سال تک ہم نے عرب ممالک پہ حکومت کی۔ پھر بھی آج کی تاریخ میں 14 ملین یعنی 140 لاکھ عرب ہے جو عیسائی ہے، جو کپٹک کرسچن ہے، آج کی تاریخ میں
14 मिलियन, 140 लाख, 1 करोड़ 40 लाख अरब है, जो ईसाई जन्मों से है, कॉप्टिक क्रिश्चियन, ये 1 करोड़ 40 लाख ईसाई शहादत दे रहे हैं कि इस्लाम तलवार के बल पर नहीं फैला। हम अगर चाहते तो हर अरब को इस्लाम कबूल करके मजबूर। आज तारीख गवाह है कि हम मुसलमानों ने इस देश हिंदुस्तान पे, इस मुल्क हिंदुस्तान पे तकरीबन 1000 साल हुकूमत किया। हम चाहते तो हर हिंदुस्तानी, हर गैर मुसलमान बल्कि पर इस्लाम कबूल करने पे मजबूर कर सकते थे, हमने नहीं किया। आज की तारीख में आज हम जानते हैं कि हिंदुस्तान में मुस्लिम हैं, हिंदुस्तान में ये 80 करोड़ गैर मुसलमान। आप जब भी कोई हिंदू को आप उसे कह सकते हैं कि आप शहादत दे रहे हैं कि इस्लाम तलवार के बल पे नहीं फैला। अगर हम मुसलमान चाहते तो हर गैर मुस्लिम को तलवार के बल पर इस्लाम कबूल कर सकते थे, शहादत है ही नहीं। अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 256, लाइकरा फिद्दीन, इस्लाम में जबरदस्ती नहीं है, दीन में जबरदस्ती नहीं है, हक बातिल से साफ है। आप हक पेश करो, कबूल किए तो अलहम्दुलिल्लाह, नहीं कबूल करे तो छोड़ दो। हम किसी को तलवार के बल के ऊपर या पर उसे इस्लाम कबूल करने पे मजबूर कर ही नहीं सकते, ये इस्लाम में इसकी इजाज़त है ही नहीं। तो ये गैर मुस्लिम जो हिंदुस्तान में है वो आज शहादत दे रहे हैं कि इस्लाम तलवार के बल पे नहीं फैला। आज जो मुल्क है जिसमें सबसे ज़्यादा मुसलमान है वो है इंडोनेशिया। कौन सी मुस्लिम फौज इंडोनेशिया गई थी, कौन सी मुस्लिम फौज मलेशिया गई थी जहाँ 50% से ज़्यादा मुस्लिम हैं? कौन सी फौज ईस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका गई थी जहाँ इतने मुसलमान हैं? कौन सी तलवार? अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह नहल में सूरह नंबर 16 आयत नंबर 125, उदू इला सबली रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिल बिल्लती अहसन, सारे लोगों को बुलाओ अल्लाह ताला की तरफ हिकमत के साथ और हुस्न के साथ, और उनसे बहस करो अच्छे तरीके के साथ। ये तलवार जो लोगों के दिल है वो हिकमत की तलवार है, अच्छे अमाल की तलवार है। एक रिपोर्ट पेश की गई थी रीडर डाइजेस्ट अलमैन की बुक में, जो फिर से छपी थी प्लेन ट्रुथ मैगजीन में। एक तहकीक की गई थी कि 50 साल के दरमियान सन 1934 टू 1984, इस 50 साल के दरमियान 1934 और 1984 के दरमियान, इस 50 साल के दरमियान कौन सा मज़हब सबसे ज़्यादा फैला? और ये गैर मुसलमानों ने ये तहकीक की थी। तहकीक में ये पता चला कि इन 50 सालों में सबसे ज़्यादा मज़हब जो फैला वो है इस्लाम, 235%। ईसाइत सिर्फ 47%। मैं ये पूछना चाहता हूं इन 50 सालों में 1984 के कौन सी जंग लड़ी गैर मुसलमानों ने इस्लाम कबूल किया? कौन सी जंग लड़ी थी? आज की रिसर्च, आज की तहकीक ये कहती है कि सबसे ज्यादा फैलने वाला मजहब अमेरिका में है इस्लाम, सबसे ज्यादा फैलने वाला मजहब यूरोप में है इस्लाम। मैं ये पूछना चाहता हूं कि कौन सा मुसलमान अमेरिका में तलवार के बल के ऊपर अमेरिकन लोगों को इस्लाम कबूल करने पे मजबूर कर रहा है? मैं ये जानना चाहता हूं कि कौन सा मुसलमान यूरोप में है जो यूरोपियन लोगों को तलवार के बल के ऊपर इस्लाम कबूल करने पर मजबूर कर रहा है? कौन मजबूर कर रहा है? आज का मीडिया ये कह रहा है कि इस्लाम में खवातीन के हुकूक नहीं हैं, इस्लाम खवातीन को जलील कर रहा है। शायद वो ये नहीं जानते कि जो अमेरिकन यूरोपियन इस्लाम कबूल कर रहे हैं 65% से ज़्यादा खवातीन हैं।
عورتیں ہیں. اگر اسلام عورتوں کو ذلیل کر رہا ہے تو یہ امریکن خواتین, امریکن عورت اسلام کیوں قبول کر رہی ہے؟ یورپین عورتیں اسلام کیوں قبول کر رہی ہے؟ کیونکہ اسلام میں ان کے مشکلات کا حل ہے, وہ تنگ آ چکے ہیں اس زندگی کے بارے میں. تو میڈیا کتنا بھی اسلام کے خلاف ہے, میں اس آیت میں مانتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں, سورہ نمبر 3 آیت نمبر 54 میں, آیت نمبر 54 میں, وہ مکرو مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. انہوں نے سازش کی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی پلاننگ کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے بہترین پلان کرنے والا ہے, سب سے بہترین جو پلان کرنے والا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. کتنا بھی میڈیا اسلام کے خلاف ہے, اسلام اتنا ہی پھیل رہا ہے. آپ کو شاید پتا نہیں کہ 11 ستمبر 2001 کے بعد جو میڈیا اسلام کے خلاف بات کر رہی ہے, 9 مہینے میں, 11 ستمبر 2001 کے بعد 9 مہینے میں 34,000 سے زیادہ امریکنوں نے اسلام قبول کیا. یو کے میں اسٹیٹسٹکس کہتی ہے کہ 9 مہینے میں 11 ستمبر کے بعد 20,000 سے زیادہ یو کے لوگوں نے اسلام قبول کیا. جتنا بھی انٹرنیشنل میڈیا اسلام کے خلاف بات کر رہی ہے اتنا ہی الحمدللہ اسلام پھیل رہا ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے. کم از کم 3 جگہ میں اللہ تعالیٰ وعدہ دیتے ہیں, سورہ توبہ میں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 33 میں, اور سورہ صف میں سورہ نمبر 61 آیت نمبر 9 میں, ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ والدین الحق لیظہرہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے ہدایت کے ساتھ اور دین الحق کے ساتھ, تاکہ یہ دین الحق اسلام سارے مذاہب پہ غالب ہو. سارے مذاہب, چاہے وہ ہندوازم ہو, کرسچینزم ہو, جوڈائزم ہو, جینزم ہو, بدھزم ہو, اللہ ہے کہ وہ سارے مذاہب پہ غالب ہو. مشرکون کتنا بھی مشرک چاہے سارے مذاہب پہ غالب ہوں گا. اور اللہ تعالیٰ پھر سے دہراتے ہیں اس پیغام کو سورہ فتح میں سورہ نمبر 48 آیت نمبر 28, اللہ تعالیٰ فرماتے, ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفیٰ باللہ شہیدا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو بھیجا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دین الحق کے ساتھ, تاکہ وہ سارے مذاہب پہ غالب ہو, چاہے وہ کرسچینزم ہو, جوڈائزم ہو, ہندوازم ہو, بدھزم ہو, سیکولرزم ہو, ماڈرنزم ہو, اسلام مذاہب پہ غالب ہو. وکفیٰ باللہ شہیدا, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ شہادت کے لیے کافی ہے. اسی لیے اس تقریر کے شروع میں میں نے ایک آیت کی تلاوت کی جو سورہ اسراء کی آیت ہے, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 میں اللہ تعالیٰ, وَقُلْ جَا الْحَقُ وَزَاقَ الْبَاطِلْ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوكَ وَن تُتِ زَلَقْ اِن فَالْسُوڈ فَالْسُوڈ پَرِشِز فَا فَالْسُوڈ اِز بَائِ اِٹْس نیچر باؤنڈ ٹو پیرش. جب بھی حق باطل کے ساتھ ٹکرائیں گا تو باطل کا ناش ضرور ہوں گا. اور اس تقریر کے آخر میں ڈاکٹر ایڈم پیئرسن کا ایک پروب ہے, ایک کہنا ہے, اس کے ساتھ اس تقریر کو ختم کرتا ہوں. تو پہلے میں انگریزی میں کہوں گا کیونکہ انگریزی میں ہوئے, اور پھر ترجمہ کروں گا. ڈاکٹر ایڈم پیئرسن سیز دیٹ پیپل وری دیٹ ون ڈے نیوکلیئر ویپنری ول فال ان دا ہینڈز آف دی عربز, دے فیل ٹو ریئلائز دیٹ دا اسلامک بامب ہیز آلریڈی بین ڈراپڈ, اٹ فیل دا ڈے پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم واز بورن. ڈاکٹر ایڈم پیئرسن کہتے ہیں جو لوگوں کو ڈر ہے کہ ایک دن عربوں کے ہاتھوں میں نیوکلیئر ویپن, نیوکلیئر بوم آئیں گا, شاید ان کو یہ نہیں پتا کہ اسلامک بوم گر چکا ہے. وہ اس دن گرا جس دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
لمحہ فکریہ ڈاکٹر ذاکر کے ساتھ کامیابی کا راز. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں آپ کی یاداشت کا راز کیا ہے, یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ تقریر کے دوران مختلف مذاہب کی کتابوں سے اتنے سارے حوالے پیش کرتے ہیں؟ راز اللہ واضح کرتا ہے.